جناب کمال لکھنوی صاحب کا قطع جس سے آغاز اس محفل کا، کہ جس روز سے ٹھکرا دیا دنیا کو علی نے، جس روز سے ٹھکرا دیا دنیا کو علی نے، دنیا کو نظر بھر کے بھی دیکھا نہیں کرتے، جس روز سے ٹھکرا دیا دنیا کو علی نے، دنیا کو نظر بھر کے بھی دیکھا نہیں کرتے، ہم حضرت عباس کے ہیں ماننے والے، ہاتھوں کی لکیروں پر بھروسہ نہیں کرتے، ہم حضرت عباس کے ہیں ماننے والے، ہم حضرت عباس کے ہیں ماننے والے، ہاتھوں کی لکیروں پر بھروسہ نہیں کرتے۔ یہ تھے جناب کمال لکھنوی صاحب، جن کے نام سے ایوارڈ دیا گیا، جن کے شعر آپ حضرات نے سماعت فرمائے۔ ایک مطلب دو تین شعر محفل کا آغاز مطلب فرمائے، کہ سمٹا ہوا ہے جیسا حسن کے شباب میں، سمٹا ہوا ہے جیسا حسن کے شباب میں، دیکھا نہ ہوگا حسن و یوسف نے خواب میں، سمٹا ہوا ہے جیسا حسن کے شباب میں، دیکھا نہ ہوگا حسن و یوسف نے خواب میں، اور وہ آئے دیکھنا ہو جسے جنگ مصطفیٰ، وہ آئے دیکھنا ہو جسے جنگ مصطفیٰ، اکبر بھی پاؤں رکھنے چلے ہیں رکاب میں، وہ آئے دیکھنا ہو جسے جنگ مصطفیٰ، وہ آئے دیکھنا ہو جسے جنگ مصطفیٰ، اکبر بھی پاؤں رکھنے چلے ہیں رکاب میں، اور بغض علی میں حج کا بجا لانا ہے یوں ہی، بغض علی میں حج کا بجا لانا ہے یوں ہی، زمزم کو جیسے کوئی ملا دے شراب میں، بغض علی میں حج کا بجا لانا ہے یوں ہی، بغض علی میں حج کا بجا لانا ہے یوں ہی، زمزم کو جیسے کوئی ملا دے شراب میں، میں سوچا بھی ہے ولایت حیدر کے باب میں، آخر کہیں گے کیا سر تربت جواب میں، سوچا بھی ہے ولایت حیدر کے باب میں، آخر کہیں گے کیا سر تربت جواب میں، ہم مطمئن ہیں کیونکہ محب علی ہیں ہم، میں پھنسنا تو آپ کو ہے حساب و کتاب میں، ہم مطمئن ہیں کیونکہ محب علی ہیں، ہم مطمئن ہیں کیونکہ محب علی ہیں ہم، پھنسنا تو آپ کو ہے حساب و کتاب میں۔ اسی کے ساتھ میں گزارش کر رہا ہوں جناب موجز شہیدی صاحب کی خدمت میں، ظفر شہیدی صاحب شاعر اہل بیت، جناب ظفر شہیدی صاحب مرحوم کے چشم و چراغ، جناب موجز شہیدی صاحب۔ دہلیز سیدہ پر تارے فلک نے ٹاکے، سورج پلٹ کے آیا، حیدر کا حکم پا کے، اور سرور نے کربلا میں بیعت اٹھا اٹھا کے، سرور نے کربلا میں بیعت اٹھا اٹھا کے، ایک روشنی دکھا دی، ایک روشنی بجھا کے، ایک روشنی دکھا دی، ایک روشنی بجھا کے، اے گردش زمانہ بیکار ہے یہ داستان، اے گردش زمانہ بیکار ہے یہ داستان، رہتے ہے میرے دل میں مہمان کربلا کے، رہتے ہے میرے دل میں مہمان کربلا کے، اور مجھ کو صنم قدے سے قبلہ بنائیے گا،
मुझको सनम कदे से किबला बनाइएगा, बिनते असद से पूछा, काबे ने मुस्कुरा के बिनते असद से पूछा, मुझको सनम कदे से किबला बनाइएगा, बिनते असद से पूछा, काबे ने मुस्कुरा के। और देखे जरा जमाना अंजाम दुश्मनी का, देखे जरा जमाना अंजाम दुश्मनी का, दोजख में जल रहे हैं जहरा का घर जला के, दोजख में जल रहे हैं जहरा का घर जला के। अश्के अज़ा को बिदअत जो कह रहे हैं सोचे, अश्के अज़ा को बिदअत जो कह रहे हैं सोचे, था कौन रोने वाला गारे हिरा में जाके, था कौन रोने वाला गारे हिरा में जाके। और हमको जफर किसी से कुछ मांगना नहीं है, हमको जफर किसी से कुछ मांगना नहीं है, परवान चढ़ रहे हैं सदखाली का खाके, परवा